اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير۔ आज की हमारी सूरत अश-शरह आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम क्या नहीं, नशरह हमने खोल दिया, लका आपके लिए, सदर का सीना आपका। तो नशरह जो है शीन रा हा से है, और सदरा का आपका सीना, तो इसका जो रूट है वो स्वाद दाल और रा है। ववदाअना और उतार दिया हमने, वाव दाद और ऐन इसका रूट, अन का आपसे, विज्र का क्या आपका बोझ, बोझ आपका, वाव जा रा इसका रूट, अल्लदी वो जिसने, अंकदा तोड़ दी थी, नून काफ और दुआद इसका रूट, ज़हर का कमर आपकी, ज़हा रा, वरफ़अना और बुलंद किया हमने, लका आपके लिए, ज़िक्र का जिक्र आपका। तो रफ़अना का रूट तो रफ़ा ऐन हो गया बुलंद करने से, और जिक्र का आपका जिक्र का जो रूट बन गया वो जाल काफ और रा हो गया। फ़इन्ना बस यकीनन, मअल उसरी साथ तंगी के, ऐन सीन और रा रूट है, अल उसर तंगी का, युसरन आसानी है, यासीन रा रूट के साथ। इन्ना यकीनन, एक दफा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर जिक्र कर रहे हैं। आय नंबर 5 और 6 में थोड़े से डिफरेंस के साथ फिर तकरार है। इन्ना यकीनन, मा साथ, अल उसरी तंगी के, युसरन आसानी है। फाइदा बस जब, फरख्ता फारिग हो जाए आप, फंसब तो मेहनत कीजिए। तो फरकता फा रा और गैल से, जैसे हम फारिग उर्दू में बोलते हैं उसी के इसके अंदर रूट्स हैं, फा रा गैल से। और फन सब नून सौदर बा है। ये जो है आपके सामने जो रूट है इसका, इसको हम एक्सप्लोर करते हैं, इसका माना कैसे निकलेगा। व इला रब्बी का, और तरफ आपके रब के, और रब्बी जो है उसका रूट है रा बा बा, और बाकी काफ तो जमीन लगी है। फरगब बस रगबत कीजिए, रा गैन और बा। ये जी आयात है हमारे पास 1 से लेकर 8 तक, सूरा अलम नशरह की या सूरत शरह की। इसका देखते हैं बामुहावरा तर्जुमा और चलते हैं अपनी तफसीर की तरफ इंशाल्लाह। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, क्या हमने आपके लिए आपका सीना खोल नहीं दिया? ठीक है, क्या हमने आपके लिए आपका सीना नहीं खोल दिया, और हमने आपसे आपका बोझ उतार दिया, ववदअना अंका विज़रक। और फिर अगली आयत है, आया नंबर 3, जिसने क्या किया था, आपकी कमर तोड़ दी थी, अल्लदी अंक़द ज़हरक, जिसने आपकी कमर तोड़ दी थी, वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हमने आपके लिए आपका जिक्र ऊंचा कर दिया, बुलंद कर दिया। फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, तो क्या है, बेशक, फिर बेशक, हर तंगी के साथ आसानी है। वादा है अल्लाह का, हर एक जो तंगी होगी मुमकिन नहीं है कि उसके साथ आसानी ना हो। इन्ना मअल उसरि युसरा, फिर दोबारा तकरार, के बेशक हर तंगी के साथ आसानी है। तो क्या कीजिए, फाइदा फरख्ता फंसब, चनाचे जब आप फारिग हो जाएं तो मेहनत कीजिए, डू हार्ड वर्क। व इला रब्बिका फरगब, और अपने ही रब की तरफ जो है क्या करें, रगबत कीजिए, रगबत इख्तियार। ये जी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बामुहावरा तर्जुमा। उससे पहले हमने लफ्जी तर्जुमा और रूट्स एक्सप्लोर किए। सूरा अलम नशरा जो है, इसकी पहली आयत के इब्तदाई अल्फाज को ही इस सूरा का नाम दे दिया गया, इसी वजह से इसको कुछ इसे अशरफ कहते हैं और कुछ इसे अलम नशरह कहते हैं, और दोनों राय जो हैं हमारे लिए काबिल एहतराम। सूरह अलम नशरा का मजमून जो है, अगर हम जाएं तो ये सूरत दुहा से मिलता जुलता है, जिससे ये मालूम होता है कि ये दोनों सूरतें करीब करीब एक ही जमाने और एक ही जैसे हालात में नाजिल हुई।
اور سورہ علم نشرح میں اللہ سبحانہ و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے تین جو ہے عظیم احسان وہ جتلائیں، ان کو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ سورہ مکی ہے، اس میں 8 آیتیں ہیں جیسے کہ آپ کے سامنے دکھائی دے رہی ہیں، ایک اس کا رکوع بنتا ہے، اور اس کے اندر 27 کلمات ہیں اور 103 حروف ہیں۔ آپ کے سامنے ٹائٹلز بھی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے انعامات، اور اس کے بعد بشارت آیا نمبر 5 اور 6 میں تنگی کے بعد آسانی کی بشارت، اور دین حکم دیا جا رہا ہے عبادت کا، نمبر 7 اور نمبر 8۔ اب جو شروع کی جو آیات ہیں سورہ علم نشرح کی، ابتدائی جو اگر دیکھیں نا 4، یہ آپ کے سامنے دکھائی دے رہی ہیں، 1 2 3 اور یہاں 4 تک، اس میں ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینے کے باعث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دل کی تنگی پیش آ رہی تھی۔ اب وہ جو دعوت حق کا کام کر رہے تھے اس کے راستے میں بہت مشکلات اور رکاوٹیں آ رہی تھیں۔ اس دعوت کے جو دشمن تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کام تھا، وہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے تھے کہ یہ پرپس پورا کریں جو اللہ نے ان کو دیا ہے، لیکن ان کے جو دشمن تھے ان کے مکر و فریب اور جو بھی خفیہ سازشیں تھیں ان کا جال بچھتا چلا جا رہا تھا۔ تو دعوت کا یہ جو کام ہے نا بوجھل ہو گیا تھا، اور اس کی راہ میں مشکلات کے باعث جو ہوتا کیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھٹن محسوس ہوا کرتی تھی۔ آپ یہ محسوس کر رہے تھے کہ آپ کے شولڈرز پر، آپ کے کندھوں پر ناقابل برداشت بوجھ آ رہا ہے۔ اس حالت میں آپ کو مدد اور تسلی کی ضرورت تھی، ٹو کنسول ہم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، یہ تین تو آیتیں ہیں نا۔ سٹارٹنگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہاں سے کی؟ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ، کہ ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا، آپ کا بوجھ اتار نہیں دیا، آپ کی کمر جس چیز سے تھک چکی تھی، جس بوجھ سے، وہ ہلکا نہیں کر دیا، اور سب سے بڑا احسان، کیا ہم نے آپ کے ذکر کو بلند نہیں کر دیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ احسانات جو ہیں ان کا ذکر کیا کہ کیا فلاں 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 احسانات ہم نے کیے نہیں تم پر، پھر ان مشکلات پر آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مزید ایڈریس کرنے کے لیے فرمایا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ تو بتا دیا کہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے، لیکن ساتھ میں کہا بھی کیا کہ جب فارغ ہو جائیں تو محنت کریں اور اپنے رب کی طرف راغب ہونے کی کوشش کریں۔ تو پہلی اور دوسری آیت میں آپ کے سامنے ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا یہ احسان ذکر فرمایا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ مبارک کھول نہیں دیا؟ یعنی آپ کے سینہ مبارک کو منور اور فراخ نہیں کر دیا؟ کیوں؟ تاکہ آپ کے اوپر حق واضح ہو جائے اور دل میں بھی سما جائے، جیسا کہ ہمیں اور بھی سورز میں یا آیات میں ریفرنس ملتا ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ و تعالی ہدایت سے نوازنے کا ارادہ کرتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ تو آپ کے سینہ مبارک کو کھول دینے سے آپ کے سینہ مبارک کو چاک کرنا بھی مراد لیا جاتا ہے، اور ہمیں بہت سی مستند اور معتبر روایات میں سے یہ ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ 2 مرتبہ چاک کیا گیا۔ ایک مرتبہ بچپن میں، جبکہ آپ اپروکسیمیٹلی اپنی عمر کے 4th ایئر میں تھے، چوتھے سال میں تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے آپ کا دل چیرا اور اس سے شیطان کا وہ حصہ نکال دیا جو ہر انسان کے اندر ہے، پھر اسے آب زمزم سے دھو کر بند کر دیا۔ تو یہ تو ہوا تھا ان کی لائف کا جب 4th ایئر تھا، اس میں ہوا تھا جب وہ 4 سال کے تھے۔ اور دوسری مرتبہ جو ہمیں مستند روایات میں سے ملتا ہے وہ معراج کے موقع پر آپ کا سینہ مبارک چاک کر کے دل نکالا گیا، اسے آب زمزم سے دھو کر اپنی جگہ رکھ دیا گیا اور اسے ایمان اور حکمت سے بھر دیا گیا۔
تو اللہ سبحانہ و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے اس احسان کے بارے میں جو ہے یاد دلایا ہے کہ ہم نے آپ کو شرح صدر عطا فرمایا۔ اس میں اور کیا کچھ انکلوڈ ہو جائے، تو یہ تو ہمیں روایات میں سے ملتا ہے نا، اس میں اور کیا کچھ آ جاتا ہے؟ دل کا سکون، ذہنی وسعت، اور برداشت اور حکمت۔ If we look at our lives، آج کی زندگی میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ دل کی گھٹن، تنگی، اوور تھنکنگ، انگزائٹی۔ تو اگر ہمارا دل تنگ ہے تو مسئلہ یہ حالات نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا اللہ سے تعلق کیسا ہے۔ تو ہمیں بھی روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اللہم اشرح لی صدری، اے اللہ تعالیٰ میرا سینہ کھول دے، ٹھیک ہے؟ اور پھر ہمیں قرآن کے ساتھ اس آیا کی روشنی میں اپنا تعلق مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم منفی خیالات کو کنٹرول میں لا سکیں۔ سکون دینا صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نے، دنیا نے نہیں دینا۔ پھر ہم آگے جاتے ہیں، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ۔ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو دوسرا احسان یاد دلایا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ پر سے آپ کا بوجھ اتار دیا جس نے آپ کی کمر توڑ دی تھی۔ ساتھ میں تیسری آیت کا بھی ذکر آ گیا، الذی انقض ظہرک۔ اس بوجھ کا تعلق نبوت سے پہلے آپ کے 40 سالہ جو دور زندگی تھا نا، اس سے بھی بنایا جاتا ہے کہ یہ وہ والی 40 سالہ زندگی ہے۔ اس دور میں اگرچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ رکھا، کسی بت کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی سجدہ ریز نہیں ہوئے، نیور ایور۔ کبھی انہوں نے شراب نوشی نہیں کی، اور بھی جتنی بھی برائیوں کی قسمیں ہیں، وٹ ایور دا کائنڈز آف سیئات یا برائیاں، ان سے وہ کنارہ کش رہے اور دور رہے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور عبادت کا آپ کو علم نہیں تھا کہ کیسے کرنی ہے، اور نہ آپ نے کی۔ تو اس لیے آپ کے دل و دماغ پر اس 40 سالہ دور میں اللہ کی عبادت اور بندگی نہ کرنے کا بوجھ تھا، ٹھیک ہے؟ تو جو حقیقت میں تو نہیں تھا، لیکن آپ کے احساس نے اسے بوجھ بنا رکھا تھا۔ انسان ایمپٹی فیل کرتا ہے نا، ایک ایمپٹینس اس کے اندر ہوتی ہے، وہ اس کو یہاں پہ ڈسکرائب کیا جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اسے اتار دینے کا اعلان فرما کر آپ پر احسان فرما رہے ہیں، ان دو آیات میں ہمیں یہ مل رہا ہے۔ اور بعض مفسرین اس میں یہ لے کے آتے ہیں کہ یہ نبوت کا بوجھ تھا جسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہلکا کر دیا، یعنی اس راستے میں جو مشکلات برداشت کرنے کا حوصلہ ہوتا ہے، اور جو دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں جتنی بھی مراحل ہیں ان میں جو آسانیاں مل جاتی ہیں، تو اس کا بھی تذکرہ اس میں لیا جاتا ہے۔ تو اب یہ دیکھ لیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس آیت میں بتا رہے ہیں کہ ہم نے آپ پر وہ بوجھ ہلکا کر دیا جو کیا کر رہا تھا، آپ کی کمر توڑ رہا تھا۔ اور کیسا بوجھ ہو سکتا ہے وہ جو انسان کی کمر توڑ ڈالے؟ تو ہم اگر اپنی زندگیوں کو دیکھیں تو ہر انسان کے پاس ایک بوجھ ہے۔ کسی کے پاس غموں کا بوجھ ہے، کسی کے پاس پریشانیوں کا، تو کسی کے پاس ذمہ داریوں کا۔ حقیقت ہے، یہ ریالٹی ہے کہ ہم باہر سے تو مسکراتے ہیں لیکن اندر سے سم ٹائمز بہت زیادہ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اس بوجھ کو ہلکا کرنے والی بس ایک ہی ذات ہے، اور وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی۔ تو اپنے دل میں ہمیں اللہ سے باتیں کرنی چاہیے، ہمیں توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ گناہ جو ہے وہ بوجھ ہوتے ہیں ہمارے اوپر۔ اور اگر ہمیں لگتا ہے کہ ہماری زندگی میں ہمارے کام جو ہیں وہ اتنا بڑا برڈن بن گئے ہیں، جنہوں نے ہماری کمر ہلا کر رکھ دی ہے، ٹوٹنے کے مترادف ہے، تو ہمیں اپنے کاموں کو آرگنائز کر کے چھوٹے چھوٹے پارٹس میں تقسیم کر لینا چاہیے، کیونکہ ہم اتنے بڑے بڑے کام ایک دم نہیں کر سکتے۔ ہم اسے پارشلی کریں گے، ٹکڑوں میں ڈیوائڈ کر کے کریں گے تو زیادہ احسن طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑا لیسن جو ہمارے لیے ان آیات میں نکل رہا ہے وہ یہ کہ اپنا بوجھ اللہ کے حوالے کر دیں، وہ خود ہی ہمارے بوجھ کو ہلکا کر دے گا۔ ہم یہ کیوں سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ ہم ہی عقل کل ہیں؟ تو ہمیں ان آیات کی روشنی میں اپنے آپ کو پرکھنا ہے، کیا ہم
सच मुच में अल्लाह पे ईमान लाके इस कुरान की हर हर लफ्ज को अपने लिए ले रहे हैं, इस पे अमल करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि हम कम से कम हल्के ही हो जाएं। फिर आया नंबर 4 है, इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो इनाम दिया ये तो अजीम तरीन इनाम है। वरफअना लका जिक्रक, और बुलंद कर दिया हमने आपके लिए क्या, आपका जिक्र। ये तीसरा एहसान है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र फरमा रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके लिए आपका जिक्र बुलंद कर दिया। ये इतनी अजीम ब्लेसिंग और नेमत है ना, जो किसी और को कभी भी नहीं मिली। और अल्लाह ताला फरमा भी रहे, आपसे बढ़कर तो दरकिनार आपके बराबर भी किसी बंदे को ये नहीं दी गई। आपके जिक्र की बुलंदी का आगाज नबूवत की इब्तिदा से ही शुरू हो गया था। सुभान अल्लाह। चुनाचे जहां अल्लाह ताला का नाम आता है वहीं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का नाम आता है। मसलन टेक एग्जांपल्स फ्रॉम आवर लाइफ, अदान, नमाज, और भी बहुत से, कलिमा ही देख लेना। तो और इसके अलावा और कैसे बुलंद किया, जो गुज़िश्ता प्रीवियस बुक्स हैं इससे पहले जो थी, उसमें आपका तज़किरा और आपकी करेक्टरिस्टिक्स, आपकी सिफात की डिटेल्स मिलती हैं। जो इससे पहले जो किताबें थी उनमें, प्रीवियस किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डिटेल तबसरा और तज़किरा और सिफात की तफसील मिलती है। और द अदर वे कैसे बुलंद किया, फरिश्तों में आपका जिक्र खैर है। सुभान अल्लाह। आपकी अतात को, मतलब मैं जस्ट पॉइंट्स इकट्ठे कर रही हूं इसमें, क्या क्या वेज हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कैसे बुलंद किया गया है। तो हमने एक तो देखा कि जहां पर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम आ रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम साथ साथ है। ठीक है, और ये कब से शुरू हो गया था, जब से नबूवत का आगाज हो गया था तब से ही शुरू हो गया था। और जहां भी अल्लाह का नाम आता है वहीं पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आ रहा है। आप नोट भी कीजिएगा इंशाल्लाह। अजान और नमाज का हमने तज़किरा कर लिया, और भी बहुत से दीगर मकामात हैं जो अगर मैं गिनने पे आऊं तो बहुत सारे हैं। फिर गुज़िश्ता किताबों का हमने देख लिया, फरिश्तों में आपका जिक्र खैर देख लिया। फिर उससे अगली चीज, नेक्स्ट स्टेप को देखें कि आपकी अताअत को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी अताअत करार दिया है। तो हमें अपने दिलों को जरा टटोलने की जरूरत है कि हम किस लेवल की मोहब्बत या अताअत रखते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो अतात अल्लाह ने मांगी है कि आपकी अतात जो है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अतात है, वो अल्लाह ताला ने अपनी अतात करार फरमाई है। और अपनी अतात के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात का जो है वो हुक्म दिया गया है। इट्स एन ऑर्डर, नॉट जस्ट अ फॉर्मल थिंग कि करे या ना करे, ऑप्शनल, नो, नॉट एट ऑल। ये ऑर्डर है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का। तो सारी दुनिया में जो मीनार आप देख लें, जो मिंबर आप देख लें, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, आपको हर जगह मिलेगा कि मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं है। और साथ ही अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि जो प्यारे नबी हैं उनके हवाले से फिर साथ ही में तज़किरा मिलता है कि मैं गवाही देता, अशहदु, मैं गवाही देता हूं, अन्ना, बेशक, मोहम्मदन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ऐसे ही पुकारा जाता है ना हर जगह। और दुनिया में कोई समझदार इंसान, कोई भी समझदार इंसान हो, आपका नाम एहतराम और ताजीम के बगैर नहीं लेता, अगरचे वो मुसलमान ना भी हो। लुक एट द ग्रेस ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी भी बड़ी, मैं यूनिवर्सिटीज के नाम नहीं लूंगी, लेकिन जितनी भी नाम निहाद बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं उसमें अगर अभी तक जो इंस्पिरेशनल पर्सन कोई है, इन्फ्लुएंस करने वाला है सोसाइटी को, तो सबसे पहले जिसका नाम है, इवन दो दो यूनिवर्सिटीज आर फॉर नॉन, उन्होंने नॉन मुस्लिम ने बनाई हैं, पढ़ते तो खैर सभी वहां पे हैं, इवन दो उन्होंने बनाई है, लेकिन उनकी जो लिस्ट है पर्सनालिटी वाइज उसमें सबसे ऊपर आज भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे कैसे अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र
बुलंद किया है, तो फिर हमारे दिलों में क्यों नहीं है वो मोहब्बत जो होनी चाहिए। आज हमें जरा अपने दिल में झांकने की जरूरत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र दुनिया भर में बुलंद कर दिया। अजान में, नमाज में, हमने हर जगह देखा है। तो वो तो रोज की डेली की जो एक हमें वाइब्स आती हैं या पता चलता है, ये तो वो है ना। और कितना लिमिटेड हम इसको सोचते हैं। तो मैसेज बेसिकली ये आयत हमें क्या दे रही है कि इज्जत देने वाला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। हमें जरूरत है अपनी नियतों को दुरुस्त करने की। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बुलंद कर दिया है, तो हमें फिर सोचना चाहिए कि हम दुरूद शरीफ की कसरत कितनी करते हैं। दुरूद पाक हम कितना पढ़ते हैं, हमें इसकी कसरत करने की जरूरत है। और लोगों को खुश करने की बजाय अल्लाह को राजी करने की जरूरत है हमें। क्योंकि हकीकी इज्जत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ। उसके बाद तंगी के साथ आसानी की जी दो आयत आ रही हैं, आया नंबर 5 और 6। फ़इन्न मअल उसरि युसरा, इन्न मअल उसरि युसरा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 2 मरतबा ये जुमला दोहराकर हर तंगी के साथ आसानी है उसका वादा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तसल्ली दी है कि जिन सख्त हालात से आप गुजर रहे हैं, ये ज्यादा देर रहने वाले नहीं हैं, बल्कि इनके बाद जल्द ही अच्छे हालात आने वाले हैं। गोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रदी अल्लाह अन्हुम को ये खुशखबरी दी गई है कि तुम इस्लाम की राह में जो तकलीफें बर्दाश्त कर रहे हो, तो घबराने की जरूरत नहीं है। इसके बाद जल्द ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हें फरागत और आसानी से नवाज देगा। चुनाचे ऐसा ही हुआ। सारी दुनिया इस बात को अच्छे से जानती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत की तकरार कर रही हैं, वादा कर रहे हैं, हमें भी तसल्ली दे रहे हैं। और गौर करने का कह रही हैं कि ये तंगी या मुश्किल है जिंदगी में, लेकिन बाद में आसानी आएगी। और बल्कि साथ ही फरमाया मअल उसरी युसरा, के साथ ही आसानी है। कोई मुश्किल हमेशा नहीं रहती, हालात हमेशा कभी भी एक जैसे नहीं रहते। हमें कोशिश करनी चाहिए कि जैसी भी मुश्किल हमारी जिंदगी में हो, हम उम्मीद ना छोड़ें। हमें होपलेस नहीं होना। हर सिचुएशन में आसानी तलाश करने की कोशिश करनी है। वो तभी पॉसिबल है जब हम सब्र के साथ पॉजिटिव थिंकिंग को अपनाएंगे तो। और ये याद रखेंगे हमेशा कि मुश्किल जो है वो टेम्परेरी है, आरजी है। और आसानी यकीनन मिलेगी मुझे। जब हमारी अल्टीमेट सोच ये होगी ना कि ये मुश्किल आरजी है, दिस इज जस्ट फॉर द टाइम बीइंग, तो और आसानी मिलकर रहेगी, तो हमारा जो जिंदगी में हमारे वो नेगेटिविटी छा जाती है, परेशानी वाले एटमोसफेयर में चले जाते हैं, ओवरवेलमिंग हो जाते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं। और हम अपने आप को कहें नहीं ये मुश्किल आरजी, ये वक्त हमेशा रहने वाला नहीं है। आसानी यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला प्रोवाइड करेंगे। तो फिर हमारे लिए वही सिचुएशन जो कि मुश्किल तरीन और नेगेटिव तरीन है, वही पॉजिटिव में बदल जाएगी इंशाल्लाह। उसके बाद हमारे पास लास्ट 2 आयात हैं, 7 और 8। फाइदा फरगत फंसब व इला रब्बिका फरगब। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत फरमाई है कि इन सख्तियों का मुकाबला करने की ताकत आपके अंदर एक ही चीज से पैदा होगी। और वो ये है कि जब आप नमाज या तबलीग या जिहाद वगैरह से फारिग हों, तो दुआ में मेहनत करें। इसलिए कहा जाता है दुआ इबादत का मगज है। और इतनी इबादत करें कि आप थक जाएं। फायदा फरगत फंसब। नीज क्या आप अपने रब से जन्नत की उम्मीद रखें। बी होपफुल फॉर पैराडाइज, फॉर जन्नत। उसी से अपनी हाजतें तलब करें। वट एवर द डिजायर्स यू हैव, आस्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला टू फुलफिल इट। और तमाम मामलात में उसी पर एतमाद और भरोसा रखें। कीप ट्रस्ट ऑन हिम। और इससे हमें जो चीज पता चलती है वो ये है कि जो भी इस फील्ड में मेहनत कर रहे हैं, दीन की फील्ड में, चाहे वो उल्मा हो, चाहे वो तालीम देने का काम करते हों, तबलीग का काम करते हैं, या किसी भी लेवल पर मखलूक की इस्लाह का काम कर रहे हैं, उनका कुछ वक्त आइसोलेशन में, तन्हाई में,
اللہ کی عبادت اور اس کے ذکر کے لیے بھی مخصوص ہونا چاہیے، خاص الخاص ان کو چاہیے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت اور اس کے ذکر کی طرف توجہ دیں، اور انہیں قطعاً اس سے غافل نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ جتنی بھی ہماری ہسٹری میں اسکالرز ہیں، اگر ان کا تذکرے ہمیں ملتے ہیں آج بھی پتہ چلتا ہے، تو وہ ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ کبھی بھی تعلیم یا تبلیغ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جو بھی آپ کام جس پوزیشن میں بھی کر رہے ہیں، وہ تب تک افیکٹو نہیں ہو سکتا، اس میں تب تک برکت نہیں ہو سکتی جب تک آپ کی اپنی تنہائی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ آپ کا کنیکشن سٹرونگ نہ ہو۔ تو اس حوالے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی طرف رغبت دلائی اور فرمایا کیا، جب فارغ ہو جاؤ تو محنت میں لگ جاؤ۔ اسلام جو ہے بالکل فارغ رہنے کی، جسے کہتے ہیں نا انگلش میں آئیڈل رہنے کی اجازت نہیں دیتا۔ آج ہماری بڑی پرابلم جو ہے اگر ہم دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ ہم وقت کا ضیاع کرتے ہیں، سستی ہمارے اوپر غالب آ جاتی ہے، جبکہ زندگی مسلسل محنت مانگتی ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ہمیں اپنی لائف آرگنائز نہیں لگتی تو ہم روزانہ کا جیسا بھی ہے شیڈیول بنائیں، ہم ٹائم کو پریشیس سمجھیں، قیمتی سمجھیں، اور ہماری عبادت اور دنیا میں بیلنس ہونا چاہیے، کیونکہ خالی دماغ جو ہے وہ شیطان کا گھر ہوا کرتا ہے، تو خالی بیٹھنا بہت نقصان دہ ہے، جبکہ مصروف رہنا ایک طرح سے جو ہے نا وہ نعمت کی طرح سے ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس پیاری سی سورہ میں یہ سکھایا ہے کہ دل کا سکون کہاں سے آتا ہے، مشکلات کا سامنا کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، زندگی کو بامقصد بنانا ہے تو کیسے بنانا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آخر میں جو آیات ہے اس میں وہ یہ بتا رہی کہ سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم نے اپنا تعلق کیسے مضبوط کرنا ہے۔ تو کوئی بھی پریشان دل ہو، بے سکونی کی حالت میں ہو، تھکا ہوا انسان ہو، ہر ایک کیٹیگری کے انسان کے لیے یہ سورہ امید ہے، ہر بھٹکے ہوئے شخص کے لیے یہ ایک راستے کی طرح ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ اس پوری سورہ میں سے جو جو بھی پہلو نکلتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی انہیں ہمیں ہماری زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ دل کا کھولنا جو ہے اللہ کی طرف سے ہوگا، سکون اللہ عطا کریں گے، ہمت ہو یا حکمت وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بتایا اللہ نے عطا کرنی۔ تو ہمیں جو ہے پریشان نہیں رہنا، سکون جو ہے اللہ کی طرف سے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ اللہ نے ہمیں سکون دینا ہے، باہر اور کہیں نہیں، انر پیس صرف اللہ سے ملنا ہے۔ سٹریس اور انزائٹی کو بھگانا ہے تو یہ سورہ ہمیں اپنی زندگیوں میں لازم کر لینی چاہیے، اور کوئی بھی غم فکر اور ذمہ داری ہو اللہ سبحانہ و تعالی پہ بات چھوڑ دینی چاہیے، کوئی جو گلٹ ہو تو ہمیں توبہ کرنی چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہی جو ہیں ہر مشکل کو آسان کر سکتے ہیں، اور درود شریف کی ہمیں کثرت کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پاک کی جس قدر ممکن ہو کثرت عطا فرمائے، اور ہر مشکل کے ساتھ چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسانی لازم کر دی ہے، آسانی ڈیلے نہیں ہوتی بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ساتھ ساتھ ہی ہے، تو ہر مشکل سچویشن میں ہمیں مثبت پہلو تلاش کرنے ہیں، جلدی ہمت نہیں ہارنی انشاءاللہ، اور ہوپ لیسنس تو ہماری زندگی میں ہونی ہی نہیں چاہیے، اور ہمیں پروڈکٹیو رہنا ہے، مسلسل کام میں بزی رہنا ہے، ذہن کو خالی نہیں رہنے دینا تاکہ منفی خیالات کی آماج گاہ نہ بنے۔ کامیاب زندگی جو ہے وہ پروڈکٹیوٹی میں ہے، ڈسپلن اور ٹائم مینجمنٹ کے ساتھ ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی سے ہر حال میں ہم امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمارے لیے جو کرے گا اچھا ہی کرے گا، کیونکہ دنیا کے ساتھ تعلق ٹیمپریری ہوا کرتا ہے اور اللہ کے ساتھ پرماننٹ تعلق ہے جو ہمیشہ رہنے والا ہے۔ تو مشکل میں ہمیں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہی پکارنا چاہیے، کیونکہ اصل سہارا صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا سہارا ہی ہے۔ اللہ سے اس دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ اللہم اشرح لنا صدورنا، اے اللہ ہمارے سینوں کو کھول دے، ہمیں دل کا سکون اور وسعت عطا فرما،
وَيَسِّرْ لَنَا أُمُورَنَا، اور ہمارے کاموں کو ہمارے لیے آسان کر دے، وَخَفِّفْ عَنَّا أَحْمَالَنَا، اور ہم سے ہمارے بوجھ ہلکے کر دے، وَجَعَلْنَا مِنَ الصَّابِرِينَ، اور ہمیں صبر کرنے والوں میں شامل فرما، وَارْزُقْنَا التَّوَکُّل، اے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں توکل عطا فرما، علیک فی کل حال، کہ ہم ہر حال میں تجھ پر بھروسہ کریں، اور اس کی ان سب چیزوں کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔